गन्ने का रस पीना गुर्दे की पथरी को रेज़ा रेज़ा करके निकाल देता है और लू लगने से महफूज रखता है। ये बनाई को तेज़ करता है। अनानास रात के खाने के बाद खाने से आपका वज़न कभी नहीं बढ़ता और इंसान हमेशा चुस्त रहता है। अगर हाथ कांपते हैं तो बकरी के दूध में शहद और खजूर को मिलाकर खाएं। चाय ज़्यादा पीने से जल्दी मसाइल पैदा होते हैं जो कि कुदरती चमक को ख़त्म कर देते हैं। खजूर दिल को ताकत देती है, जिगर और गुर्दों को मजबूत करती है और कमर को भी मजबूत रखती है। अगर आपको पेशाब ज़्यादा आ रहा है, पेशाब में जलन महसूस हो रही है, जब पेशाब करने से पहले तो 1 गिलास ठंडा पानी पी लें। इससे आपको पेशाब की तंगी भी नहीं होगी। जिस बच्चे का कद छोटा रह जाए उन्हें सुबह उठकर 2 से 3 केले खाने चाहिए। इससे उसका कद 8 फुट तक बढ़ जाएगा और हड्डियां भी मजबूत हो जाएंगी और कमज़ोर बच्चे भी सेहतमंद हो जाएंगे। जो लोगों को बगलम की शिकायत है उन्हें शहतूत का जूस पीना चाहिए। इससे बगलम की बीमारी ख़त्म हो जाती है। रात को खजूर खाने से आपका मैदा खुश्क नहीं होता और मैदे के कैंसर से आप बच सकते हैं। अगर किसी से बदला लेना चाहते हैं तो ये ज़रूर सोचें कि तुम खुद अपने रब के कितने गुनाह करते हो। गर्म खाने के बाद ठंडे पानी या कोल्ड ड्रिंक पीना सेहत के लिए नुकसानदेह है। खाने के बाद कोल्ड ड्रिंक कभी फ़ायदा नहीं देती। सुबह नहार मुँह केला खाने से पेशाब की जलन ख़त्म हो जाती है। रात को अमरूद खाने से डिप्रेशन कम होता है। जो शख्स ज़्यादा नमक इस्तेमाल करता है उसकी जल्द ख़राब होना शुरू हो जाती है। घर की सफाई जल्दी करने से रिस्क में बेपनाह इजाफा होता है। अगर औरत बैठ कर झाड़ू लगाए तो उसके घुटने कभी दर्द नहीं करते। अगर किसी बहुत शोर वाली जगह पर किसी शख्स की बात सुनने में मुश्किल पेश आ रही है तो दाएं कान का इस्तेमाल करें, क्योंकि दायां कान इंसान की आवाज़ को ज़्यादा तेज़ी से और बेहतर तरीके से कैच करता है। रोज़ाना सौंफ वाला दूध पीने से आपका रंग गोरा हो जाता है। सोने से पहले सुरमा लगाने से ज़िंदगी भर आँखों की रोशनी कम नहीं होगी और नज़र भी आपकी तेज़ रहेगी। जो लोग रात को ज़्यादा रोटी खाते हैं उन पर मोटापा ज़्यादा और जल्दी आ जाता है। मुसवाक करने वाले शख्स को ना तो कभी मुंह की बीमारी होती है और ना ही दांत खराब होते हैं और ना ही कभी उसका मैदा खराब होता है। सौंफ और दूध पी लिया करें, इससे आपकी शुगर कंट्रोल में रहती है। एक औरत की दीनी तरबियत पूरे ख़ानदान की खुशहाली का बायस है। जब आपका कोई नाम पुकारे तो आप फ़ौरन जवाब दें या सुन लें तो ये सेहतमंद दिमाग की अलामत है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी टांगें हमेशा मजबूत रहें तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पैदल चलें। दिल कमज़ोर है तो नीम गर्म पानी में नमक डालकर पी लें। सुबह उठकर नहाने वाले शख्स को कभी खारिश नहीं होती और जिल्द के मसाइल से वो बचा रहता है। गुलाब का पौधा रखने वाले घर में खुशियाँ आती हैं और प्याज के रस 50 ग्राम नाश्ते के बाद पीने से गुर्दे की पथरी रेज़ा रेज़ा होकर बाहर निकल जाती है। अंगूर खाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। नीम के रस को ज़ख्मों पर लगाने से वो जल्द ठीक हो जाते हैं। सौंफ चबाने से नज़र की कमज़ोरी दूर होती है। अगर पैखाना आपको सियाह आने लगे तो 2 खीरे खा लें और दुश्मनों से बचने के लिए अपने दुख और तकलीफ़ों पर पर्दा रखें, क्योंकि दुश्मन कभी भी ऐसी बातें फैलाते हैं जो ज़िंदगी मुश्किल बना देती है। जो लोग खाना खाकर हाथ साफ़ करने की बजाय दस्तरख्वान से साफ़ करते हैं उनका रिस्क उन पर तंग कर दिया जाता है। दिन में 1 या 2 खीरे खाने से आपका वज़न तेज़ी से कम होने लगता है और तौबा करने से अच्छे वक्त का आगाज़ जल्दी शुरू हो जाता है। नज़र की कमज़ोरी दूर करने के लिए रोज़ाना रात को सूरजमुखी के बीज खाएं और अजवा खजूर दूध के साथ खाने से आपका चेहरा हमेशा जवान रहता है। अगर बच्चे के दांत निकल रहे हैं तो उनको किशमिश को शहद में मिलाकर देने से तकलीफ नहीं होती। हमेशा जवान रहने के लिए रोज़ाना इसबगोल का छिलका दूध में डालकर पीजिए। खाने के बाद थोड़ी सी अजवाइन खाने से आपका मोटापा कम हो जाता है और खाना जल्दी हजम हो जाता है। अगर ज़्यादा अंडे खाएं तो आपको जरियाँ जल्दी नमूदार नहीं होंगी। रात को सोने से पहले पिस्ता खाने से दिमाग की गर्मी दूर हो जाती है। सेब खाने से खून में रवानगी आती है और सुबह सेब खाने से आपको कभी डॉक्टर के पास फिर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सेब खाने से पहले इसे सूंघना भी आपको बहुत सारी बीमारियों से शफा देता है। कच्ची रोटी मैदे से बनी होती है जो कि ज़ख्म पैदा करती है और पेट की बीमारियों का बायस बनती है। देर से नींद आना दिमाग की तेज़ी की अलामत है। खाना खाकर फ़ौरन सो जाने से
پیٹ آپ کا پھول سکتا ہے۔ روزانہ 1 چمچ کریلے کا رس شوگر کو کم کرتا ہے، اور اگر دائیں کروٹ پر سوئیں تو آپ جلدی سو جائیں گے۔ جلیبی کھانے سے کھانسی میں فائدہ ہوتا ہے، اور دودھ میں جلیبی شامل کر کے کھانے سے جسم کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ اگر کھانسی ہو تو گرم دودھ کے ساتھ جلیبیاں کھائیں۔ سبز مرچ کی دونی لینے سے سانس کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ ٹھنڈا پانی پینے والا شخص جلدی بوڑھا نہیں ہوتا۔ اگر آپ بار بار داڑھی میں کنگھی کریں گے تو داڑھی کے بال گھنے رہیں گے۔ سردیوں سے بچنے کے لیے مچھلی کا استعمال کریں اور زیادہ گرم پانی پئیں، اس سے آپ سردی سے بچ سکتے ہیں۔ گھر میں پودینے کا پودا لگانے سے چھپکلیاں نہیں آتی۔ بچوں کو ہمیشہ مضبوط رکھنے کے لیے نیم کے تیل کا استعمال کریں، اس سے آپ کے بال ہمیشہ کے لیے مضبوط ہو جائیں گے۔ غصہ ہمیشہ بے وقوفی سے شروع ہوتا ہے اور شرمندگی پر ختم ہوتا ہے۔ ناشتے میں زیادہ میٹھا کھانے سے آپ کو شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ نہانے سے پہلے جیدہ اور سونف کھائیں، چربی تیزی سے کم ہوگی۔ نیم کے درخت کے نیچے سونے سے آپ بہت سی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں، اور گندم کے دانے شہد کے ساتھ کھانے سے آپ کی جسمانی طاقت میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے۔ گردن پر زیتون کے تیل کی مالش کرنے سے آپ کا گلا نہیں بیٹھتا، اور آپ کی نظر کی کمزوری دور کرنے کے لیے صبح شہد چاٹیں یا 1 گلاس نیم گرم پانی میں شہد ملا کر پی لیے۔ بنے ہوئے چنے پروٹین حاصل کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے، اور یہ پیشاب کی تکلیف میں سب سے زیادہ فائدہ مند ہے۔ مالٹا کھانے سے انسان بہت سی بیماریوں سے بچا رہتا ہے، اور کچے سیب کے ساتھ اگر آپ شہد کھائیں تو ایسا کرنے سے آپ کی جلد ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ روزانہ کھیرے کھانے سے آپ بہت سی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں، اور جسم میں پانی کی کمی کو بھی یہ پورا کرتے ہیں۔ اگر آپ وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو روزانہ کم سے کم 2 کھیرے کھائیں۔ جو لوگ تیز بولتے ہیں وہ ہمیشہ دولت کے پجاری ہوتے ہیں۔ روزانہ ادرک کھانے سے آپ کے بدن کی جلد لٹکنے نہیں پاتی، اور آپ ہمیشہ جوان رہتی ہیں۔ جو عورتیں بچوں کو دودھ پلاتی ہیں وہ یخنی میں اجوائن ڈال کر پی لیں، اس سے دودھ بڑھ جائے گا اور بچے کا پیٹ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ جو لوگ صبح جلدی روٹی کھاتے ہیں ان کو معدے کی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اچھی صحت کے لیے رات کا کھانا کم کھائیں، اور 1 چٹکی کالا نمک کھانے کے بعد چکھنے سے آپ کو دل کا دورہ نہیں پڑتا۔ وزن بڑھنے کی صورت میں ہلدی والا نیم گرم دودھ پئیں، وزن بڑھنا رک جائے گا۔ جو عورتیں وزن کم کرنے کی خواہشاں مند ہیں صرف 3 چیزیں استعمال کر لیں: کلونجی 250 گرام، کالا زیرہ 250 گرام، گندک ڈنڈا، ان کو پیس کر محفوظ کر لیں۔ صبح شام 2 گرام نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کریں، بڑھتے ہوئے پیٹ کا خاتمہ ہو جائے گا، اضافی چربی پگھل جائے گی، شوگر آپ کی کنٹرول میں آ جائے گی۔ چاول، چینی، چکنائیوں سے آپ نے مکمل طور پہ پرہیز کرنا ہے، اور صبح کی سیر کو اپنا معمول بنا لینا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زیتون کا تیل سالن کے طور پر استعمال کریں، اسے سر اور جسم پر لگائیں کیونکہ یہ مبارک درخت سے حاصل ہوتا ہے۔ سونف والا دودھ نیم گرم کر کے پینے سے آپ کی پرانی سے پرانی قبض ختم ہو جاتی ہے۔ ریت پر زیادہ کھیلنے سے آپ کی ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ قبض سے نجات چاہتے ہیں تو امرود زیادہ کھائیں، اس کے پتے چبائیں، پرانی سے پرانی قبض انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ بے وقوف اور زیادہ عقل مند میں کوئی فرق نہیں ہوتا، کیونکہ دونوں کسی کی نہیں سنتے، نہ بے وقوف نہ زیادہ عقل مند۔ انسانی پھیپھڑوں میں 9 لاکھ سے زیادہ چھوٹی چھوٹی رگیں ہوتی ہیں۔ بغلم سے نجات کے لیے سرسوں کے تیل کے ساتھ سر کی مالش کریں، اس سے بغلم ختم ہو جائے گی۔ زیادہ بار کنگھی کرنے سے بغلم بڑھ جاتی ہے۔ جو شخص صبح جلدی اٹھتا ہے وہ کبھی بیمار نہیں ہوتا۔ اونٹ کی گردن کے قریب والا گوشت کھانے سے آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ نہار منہ دہی کے ساتھ سیب کھانے سے دل کی گھبراہٹ دور ہو جاتی ہے۔ اگر ایڑیاں پھٹنے لگے تو موم بتی کی موم لگائیں، ایڑیاں نرم، صاف اور ملائم ہو جائیں گی۔ رات کو سونے سے پہلے دانت لازمی صاف کریں، کبھی دانت خراب نہیں ہوں گے۔ کھانے کے فوراً بعد پانی پینے سے آپ کا معدہ کمزور ہو جاتا ہے۔ اگر ہلکے پیلے رنگ کا پیشاب آئے تو اس کا مطلب ہے کہ جسم اندرونی طور پر صحت مند نہیں ہے۔ کھجور اور دودھ کا ملک شیک پینے سے چھوٹے قد میں اضافہ ہوتا ہے۔ جلدی اٹھنا
آپ کے جسم کو صحت مند بناتا ہے. مٹی کے برتن میں پانی پینے سے یاداشت تیز ہوتی ہے اور آپ کا معدہ مضبوط ہوتا ہے. گرم دودھ میں ہلدی شامل کر کے پینے سے آپ کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں. اگر زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو بہرے بن جاؤ, کیونکہ کچھ لوگوں کی باتیں مایوسی میں اضافہ کرتی ہیں. جب زیادہ غصہ آئے تو درود شریف پڑھیں, غصہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. روزانہ سوکھی میتھی کا قہوہ پینے سے دمے میں افاقہ ہوتا ہے. پانی پینے کے 10 منٹ بعد پیشاب نہ آئے تو معدہ کمزور ہونے کی علامت ہے. اچار بناتے وقت آم کی گٹلیاں نہ پھینکیں, بلکہ کچھ گٹلیاں اچار میں ڈال دیں. یہ پیٹ درد کے لیے بہت مفید ہے. کم روشنی میں کام کرنے سے آپ کی نظر کمزور ہو جاتی ہے. پیٹ درد کے لیے یہ بہت فائدہ مند ہے. کم روشنی میں کرنے سے کمزور ہوتی ہے. ادرک کھانے والا شخص جلدی بیمار نہیں ہوتا. جن لوگوں کے معدے میں زیادہ تذابیت ہوتی ہے انہیں تازہ سیب کا جوس زیادہ مقدار میں پینا چاہیے. جوڑوں اور ہڈیوں کو مضبوط کرنے کے لیے ایک زبردست نسخہ. 10 دن یہ نسخہ استعمال کریں. بھنے ہوئے چنے 1 کپ دودھ 2 کھجوریں 1 کیلا بلینڈر میں ڈال کر اس کو گرائنڈ کر لیں اور 1 ہفتے میں آپ کے جوڑوں اور ہڈیاں مضبوط ہو جائیں گی اور اس کو اوپر سے پی لیں. پیاز کے ساتھ روٹی کھانے سے بڑھتے ہوئے پیٹ میں کمی آتی ہے. اگر کھانے کے بعد دانتوں کا ذائقہ خراب ہونے لگے تو لیموں کے بیج چبانے سے ذائقہ ٹھیک ہو جائے گا. خواتین میں خون کی کمی ہے تو سرسوں کے تیل سے آپ بدن پر مالش کریں اور ساتھ میں کھجور کا استعمال کریں. اس سے خون کی کمی فوراً پوری ہو جائے گی. سیب کا مربع آپ کے دل کو طاقت دیتا ہے اور دل کے درد میں انتہائی مفید ہے. کھانوں میں بادام کا پھول استعمال کریں. یہ آپ کی جلد کو تر و تازہ رکھتا ہے. رات کا کھانا دیر سے کھانے سے آپ کے معدے میں سویلنگ ہو سکتی ہے. ورزش کا فائدہ صرف صبح کے وقت ہوتا ہے, شام کے وقت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. روزانہ کھجور کھانے سے جسم کے اندرونی زہریلے مادے ختم ہو جاتے ہیں اور آپ کا معدہ طاقتور ہوتا ہے. اگر ہاتھ پاؤں سن ہونے لگیں تو کولڈ ڈرنک, چاول, دہی اور لسی اور کھٹی چیزوں سے پرہیز کریں. ہمیشہ لکڑی کا چمچ استعمال کریں. یہ صحت کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے. بالوں کو مضبوط رکھنا ہے تو نیم کا تیل لگائیں اور اس سے بال ہمیشہ کے لیے مضبوط ہو جائیں گے. ہفتے میں 1 بار کسی اچھی جگہ جا کر بیٹھیں. سیر پہ جانے سے آپ کی ڈپریشن اور آپ کی ذہنی ٹینشن میں کمی آتی ہے. جو خواتین چہرے پر نکھار لانا چاہتی ہیں وہ دودھ میں 1 سیب ملا کر کھائیں. صبح ناشتہ کرنے سے آپ کی صحت میں بہتری آئے گی. چنے کی دال میں سونف ملا کر کھانے سے آپ کی جوانی برقرار رہے گی. ہر نماز کے بعد سورۃ فاتحہ 21 بار پڑھنے آپ کبھی بھی مالی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. اسٹرابری کا رس پینے سے کینسر جیسی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے. اگر زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو سونے اور اٹھنے کا معمول پرندوں کی طرح بناؤ, کیونکہ رزق کی تلاش صحیح وقت پر پرندے ہی منتخب کرتے ہیں. خالی پیٹ نہانے والا انسان کبھی بوڑھا نہیں ہوتا. شوگر کے مریضوں کے لیے ہمیشہ پانی مٹی کے پیالے میں پینا چاہیے. ایک چھوٹا سا ٹکڑا انار کے چھلکے کا چبانے سے پرانی کھانسی اور الرجی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. اگر کمر کے موڑوں میں درد ہے تو 5 دانے دار چینی کے اور 5 لونگ پیس کر 1 گرام خشک ادرک کے پاؤڈر میں مکس کر لیں. 3 ہفتے تک روزانہ 1 چمچ لیں, انشاءاللہ افاقہ ہوگا. منہ کی بدبو ختم کرنے کے لیے تازہ پانی لیں, اس میں لیموں کا رس نچوڑ کر اس سے غرارے کریں, جبکہ الائچی اور سونف چبانے سے منہ کی بدبو ختم ہو جاتی ہے. اگر جوڑوں کو مضبوط رکھنے کے لیے خشک کھجور اور بادام پیس کر آپ دودھ کے ساتھ استعمال کریں, انشاءاللہ افاقہ ہوگا. کالے چنے کا شربت پینے سے آپ ٹی بی سے بچ سکتے ہیں. اگر سانپ کاٹ رہے تو پھرگڑی پیس کر پانی میں ملا کر مریض کو پلا دیں. درد کے لیے مچھلی فرائی کیے ہوئے تیل سے متحدہ جگہ پر مالش کریں. تانبے کے برتن میں کھانا رکھنے سے کھانے کو نقصان نہیں پہنچتا اور یہ جلد خراب نہیں ہوتا. اگر آپ دماغی خشکی, کمزوری اور چکر آنے کی شکایت ہے تو آپ روغن بادام کا استعمال بڑھا دیں. ہمیشہ فٹ رہنے کے لیے بادشاہوں کی طرح ناشتہ کریں, عام آدمی کی طرح دوپہر کا کھانا کھائیں اور فقیروں اور غریبوں کی طرح رات کا کھانا کھائیں. کھانسی اور بغلم کے لیے لاہوری نمک چوسیں, جبکہ سر درد کے لیے آگ کے دودھ کی 3 قطرے ہتھیلی پر ملیں. دودھ کے 3 قطرے ہتھیلی پر ملیں.
ज़्यादा पानी पीने से आप हर बीमारी से बच सकते हैं। और डेंगू बुखार के इलाज के लिए मरीज़ को बकरी का ज़्यादा दूध पिलाएं। अच्छी सेहत के लिए सब्जियां और फल खाएं, जबकि रंग को गोरा करने के लिए आप मिश्री चूसें और दूध ज़्यादा पिएं। नज़र की कमज़ोरी दूर करने के लिए बादाम और सौंफ का ज़्यादा इस्तेमाल करें। हफ्ते में एक बार पानी में हल्दी डालकर पीने से आपका पेट साफ हो जाता है, रंग गोरा होता है, चर्बी कम होती है और जिल्द के दाग धब्बे ख़त्म हो जाते हैं। हल्दी आपके जिस्म की कई बीमारियों का इलाज है। पिसी हुई चीनी को रात के वक्त साबुन में मिलाकर चेहरा धोने से जरियाँ ख़त्म हो जाती हैं और चेहरा चमकदार हो जाता है। जब बुढ़ापे की शुरुआत हो तो अक्लमंदों की बातें अच्छी होने लगती हैं। जिन औरतों को थकन की वजह से हाथ और पाँव में दर्द रहता है, उन्हें अपने तलवों की मालिश करनी चाहिए। नजरी कमज़ोरी दूर करने के लिए सौंफ, मिश्री, बादाम, साबुत धनिया, काली मिर्च और ज़ीरा 20-20 ग्राम लेकर पीसकर सफ़ेद बोतल में महफूज कर लें और 3 हफ्ते के इस्तेमाल से नज़र की कमज़ोरी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। अगर किसी जगह जंग लग जाए तो इस पर खट्टी दही लगाने से जंग उतर जाएगा। बगैर तकिए के सोने से आपकी कमर मजबूत रहती है। जिन लोगों का ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो वो तकिया इस्तेमाल करें। दही का पानी जिगर की सफाई करता है। हेपेटाइटिस से बचना है तो मैदे को दुरुस्त रखें। कील, मुहासे और एक्ने ख़त्म करने के लिए शहद और मुल्तानी मिट्टी को मिलाकर चेहरे पर लगा लें। अगर खून ज़्यादा बह रहा है तो बर्फ़ का टुकड़ा रखने से आपका खून फ़ौरन रुक जाएगा, जबकि जली हुई जगह पर बर्फ़ की मालिश करने से जलन कम हो जाती है। कब्ज़ के लिए नीम गर्म दूध में जैतून का तेल डालकर पीना इंतहाई मुफीद है। अल्लाह के मुबारक नाम अशहीदू के विरद से नाफरमान औलाद राय रास्त पर आ जाती है। इसका वजीफ़ा यूँ करें, 111 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद 100 मरतबा अशहीदू का विरद करें और औलाद पर दम कर दें। यह अमल 11 या 40 दिन तक या इससे ज़्यादा अरसे तक जारी रखें, इंशाअल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा। इस तरह अल्लाह के नाम अल हकीमू का विरद करने से आपकी इल्म तो हिकमत में इजाफा होता है और आप अल वासियू के विरद से बरकत और आसानियाँ हासिल कर सकते हैं। इसकी बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह आपको मुसीबत से और बहुत सारी परेशानियों से आपको निजात मिलेगी।